مشتاقی آفتاب جمال محمد ما بندائے محمد آل محمد مشتاقی آفتاب نہیں
فرماتے ہیں
جناب سلمان اپنی شان دس دے کی
قطاعات کا پیغمبر کی وسیجی ابن حیدر کی دینِ ظلمات کو وہ نور سے پرنور کرتی ہے دینِ ظلمات کو وہ نور سے پرنور کرتی ہے محبت پانچ کی بارہ کی چورہ کی بہتر کی صدقہ مجدن کا ساتھی چھولی Deep, deep, deep.